نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. کہ دنیا کے بڑے بڑے مفکرین فلسفرز اور سیاستدان اور مورخ آپ کا بے حد خوبصورت الفاظ میں ذکر خیر کرتے ہیں. مثال کے طور پر کارلائل کہتا ہے کہ میں محمد سے محبت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے یقین ہے کہ آپ کے وجود میں نام و نمود اور ریا کا شائبہ تک نہ تھا. کارلائل خود مسلمان نہیں تھا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر بہت خوبصورتی کے ساتھ کرتا ہے. نیپولین کا اسی طرح ایک قول بیان کیا جاتا ہے. نیپولین کہتا ہے کہ محمد ہی دراصل دنیا کے سردار ہیں جن کے بارے میں مسیح علیہ السلام نے دنیا کو خوشخبری سنائی کہ میرے بعد وہ دونوں جہانوں کا سردار آتا ہے. اسی طرح ایچ جی ویلز, جسے پیغمبر سائنس کہا جاتا ہے, وہ اپنی کتاب آؤٹ لائن آف دا ہسٹری میں لکھتا ہے کہ آپ کی صداقت اور سچائی کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آپ کے جو سب سے زیادہ قریب لوگ تھے وہ سب سے پہلے آپ پر ایمان لائے. آپ سب کو معلوم ہے کہ آپ پر ایمان لانے والی آپ کی رفیق حیات حضرت خدیجہ ہیں, جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دی اور ہر موقع پر آپ کا ساتھ دیا, اور اسلام لانے والوں میں سب سے پہلی خاتون اور سب سے پہلی انسان وہی ہیں. آپ کے قریب ترین دوستوں میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, آپ کے غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ ہیں, اسی طرح بچوں میں جو آپ کے قریب ترین ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. تو کسی انسان کی اصل حقیقت اور اس کی صداقت اور اس کی خوبیاں اور کمالات اس کے قریب والوں کو جتنی معلوم ہوتی ہیں دور والوں کو نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اگرچہ دشمن بھی آپ کو صادق اور امین مانتے تھے, لیکن جو لوگ آپ کے ساتھ دن رات رہتے تھے, جو آپ کو بہت قریب سے جانتے تھے, وہ بھی آپ کے بے حد قدردان تھے. عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ آپ اگر دور سے کسی کو اچھا سمجھتے بھی ہوں تو بساؤ کا جب قریب اس کے جاتے ہیں تو وہ جو ایک خوبصورت تصور ہوتا ہے کسی کے بارے میں باندھا ہوا وہ ختم ہو جاتا ہے, اور وہ ساری تعریف و اچھے جذبات جو ہیں وہ سب رخصت ہو جاتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں تھا. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بدھ مت کے پیشوائے اعظم مانگ تونگ کہتے ہیں, ہم بدھ مت کے پیروکار محمد سے محبت کرتے ہیں اور ان کا احترام کرتے ہیں. گاندھی جی کے بارے میں کون نہیں جانتا, وہ کہتے ہیں کہ جب مغرب جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا تو آسمان مشرق سے ایک روشن ستارہ طلوع ہوا جس نے ساری مضطرب دنیا کو راحت و روشنی بخشی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں اور کمالات کا اعتراف جہاں آپ کے قریب ترین لوگوں نے کیا, وہاں ان لوگوں نے بھی کیا جو اگرچہ زمانی, ایمانی اور مکانی اعتبار سے آپ سے دور تھے, لیکن جو انقلاب آپ نے دنیا میں برپا کیا اور انسانیت کے لیے واقعی جس طرح رحمت بن کر آئے وہ قابل ذکر ہے. ہم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں یا آپ کی اطاعت کا دم بھرتے ہیں تو یہ سب اس وقت تک ہو نہیں سکتا جب تک آپ کی یاد ہمارے دلوں میں نہ ہو, ہماری زبانوں پر نہ ہو, ہمارے خیالات میں آپ سمائے ہوئے نہ ہوں. کیونکہ قدرتی بات ہے کہ جس سے انسان محبت کرتا ہے دل میں بھی اس کو یاد کرتا ہے اور زبان سے بھی اس کا ذکر کرتا ہے, اور جہاں بھی کوئی موقع آئے ذکر کا وہ بھولتا نہیں ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اشعار کی شکل میں تقریباً دنیا کی ہر زبان میں پایا جاتا ہے. سب سے پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ کے ساتھیوں میں سے حضرت حسان بن ثابت اشعار کے ذریعے آپ کی بہترین تعریف فرماتے ہیں.
ان کا ایک قصیدہ جو بہت ہی مشہور قصیدہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا نقشہ وہ کچھ یوں کھینچتے ہیں کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ کہ تم سے زیادہ خوبصورت میری آنکھوں نے کبھی کوئی دیکھا ہی نہیں اور تم سے زیادہ حسین و جمیل دنیا میں کسی عورت نے کبھی جنم ہی نہیں دیا. خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے اور آپ کو آپ کے رب نے اس طرح بنایا گویا کہ جیسا آپ خود چاہتے تھے اپنے بارے میں, یعنی جیسا آپ نے خود اپنے لیے پسند کیا ہو, یعنی بہترین اور اعلیٰ ترین حیثیت میں آپ کو دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بھیجا جسمانی اعتبار سے بھی اور باقی بھی تمام اعتبارات کے طور پر. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت حسان بن ثابت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر جس طرح شعر و شاعری کے انداز میں ہوا وہ صرف اس دور تک ہی نہیں رہا, اس دور میں آپ کے علاوہ اور شعراء نے بھی آپ کا ذکر کیا اور اس کے بعد یہ سلسلہ نعت کی شکل میں ہمیشہ دنیا میں رہا اور ہر زبان میں آپ کا ذکر خیر ہوتا رہا. اردو زبان میں بھی بے شمار نعتیں آپ کی شان میں لکھی گئیں. بعض نعتیں ایسی بھی ہیں کہ جو غیر مسلم لوگوں کی طرف سے لکھی گئیں, یعنی وہ آپ پر اگرچہ ایمان نہیں لائے لیکن آپ کی مدح میں انہوں نے بھی بہت خوبصورت اشعار کہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کہنا جہاں اجر و ثواب کا باعث ہے یا آپ کی شان بلند کرنا یا آپ کا ذکر خیر کرنا یا آپ کی تعریف کرنا جہاں بہت نیکی کا کام ہے وہاں اس میں بہت احتیاط بھی لازم ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو آپ کی حد سے آگے بڑھا دیا جائے یا آپ کا ذکر ایسے انداز میں کیا جائے جو اللہ سبحانہ وتعالی کو پسند نہ آئے. تو گویا جہاں آپ سے محبت کا ذکر ہوگا, جہاں آپ کا احترام ہوگا, وہاں آپ کی شان اور احترام میں غلو سے پرہیز کیا جائے گا. کیونکہ اگر آپ کی شان سے کچھ کم بات کی گئی تو وہ توہین میں شامل ہو جائے گی, اگر شان میں آپ کی حد سے آپ کو بڑھا دیا گیا تو وہ بھی ناقابل قبول ہوگا. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم, کہ مجھے میری حد سے آگے نہ بڑھاؤ جس طرح نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑھایا, یعنی انہوں نے مسیح علیہ السلام کو اللہ کا رسول ماننے کے علاوہ اللہ کا بیٹا قرار دے دیا یا ان کے مقام سے ان کو بلند کر دیا. تو بات یہ ہے کہ ہر چیز جب اعتدال میں ہوتی ہے تو خوبصورت ہوتی ہے, جب اعتدال سے بڑھ جاتی ہے تو بدصورت ہو جاتی ہے. یہی حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کا بھی ہے کہ جب وہ حد کے اندر ہوگا تو ایک بہترین عبادت قرار پائے گا, اور اگر کمی یا بیشی کر دی گئی تو وہ انسان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالی ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.